अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। उम्मीद है जी सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और यहाँ पे मैं लेमन से रस निकाल रही हूँ क्योंकि हमने डालना था अचार, तो अचार डालते हुए ना हल्का सा उसमें से रस निकाल लेते हैं। तो हमने सोचा कि इसमें से रस निकाल के उसको फ्रीज़ कर लेंगे, वो गर्मियों में यूज़ कर लेंगे जब लेमन नहीं मिलेंगे रमज़ान में। और मिलेंगे तो सही, लेकिन जाहिर सी बात है फिर रमज़ान में हर चीज़ की ना प्राइसेस डबल हो जाती हैं, डबल भी नहीं ट्रिपल हो जाती हैं। तो बाकी जो ये वाले लेमन है इनका हम अचार डाल लेंगे, ठीक है। तो आज मेरे पास ना काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं ससुराल के बारे में कि आपके ससुराल वाले कैसे इतने अच्छे हैं, आप चैनल भी चला रही हैं, आपको कुछ नहीं कहते। हमारे ससुराल वाले तो ऐसे हैं, हमें कहीं जाने नहीं देते, ये वो, मतलब बहुत सारे। हमारी नंदें ऐसी हैं, हम क्या करें। तो मैंने सोचा चलें आज ना हम लोग इस टॉपिक पे बात कर लेते हैं। हम जब बेटियों को रुखसत करते हैं ना तो हम उन्हें ये तो बता देते हैं कि आपने सरवाइव करना है, आपने घर वापस नहीं आना। लेकिन हम अपनी बेटियों को ये नहीं बताते कि आप घर चेंज कर रहे हो, एक आप नई फैमिली में जा रहे हो, एक नई जगह जा रहे हो। अगर आपकी वहाँ पे नहीं बनती तो आपने उनका मुकाबला कैसे करना है, आपने वहाँ पे कैसे रहना है। तो ये सब कुछ भी हमें सिखाना चाहिए। अक्सर ही हमारे पाकिस्तान में तो यही होता है कि जो मर्ज़ी हो जाए, अगर हस्बैंड से नहीं बन रही, उसके घर वालों से नहीं बन रही, ज़ाहिर सी बात है हस्बैंड से बनेगी तो घर वाले ऑटोमेटिकली आपके साथ सेट होंगे, क्योंकि सारी बात जो होती है ना वो हस्बैंड की होती है। अगर हस्बैंड ससुराल वालों के सामने आपकी इज़्ज़त करेगा, आपको इज़्ज़त देगा, तो वो ससुराल वाले भी देखेंगे, घर वाले वो भी आपके साथ करेंगे। अगर हस्बैंड ही नहीं करेगा तो फिर ससुराल वालों ने तो करना ही नहीं है ना। तो मेरे ख्याल से पहले हस्बैंड का अच्छा होना ज़रूरी है। लेकिन हमारे पाकिस्तान में ये है कि अगर हस्बैंड नहीं अच्छा, नहीं दोनों की बन रही, लेकिन यही होता है कि माँ बाप बस यही कहते हैं कि आपने उधर ही रहना है, गुजारा करना है, नहीं हो सकता इस तरह, ये नहीं होना चाहिए। अगर उनकी नहीं बन रही तो उन्हें वापस आने के लिए एक चांस तो मिलना ही चाहिए। सबसे पहले तो ये बात है। और सेकंड, अगर आपकी सास नहीं अच्छी तो आप एक काम करें, आप अपनी सास के साथ ना उनके काम में हेल्प करवाएं, उनके साथ बातें करें, उन्हें जिस चीज़ का शौक़ है आप वो काम करें। अगर उन्हें शॉपिंग का शौक़ है उन्हें अपने साथ ले जाएं और बिल्कुल उनके साथ वैसे ही रहें जैसे आप अपने घर में नॉर्मल अपनी अम्मी के साथ रहती थी। तो हो सकता है वो ठीक हो जाएं, क्योंकि जो बड़े बुज़ुर्ग होते हैं ना वो ठीक हो जाते हैं। वो भी देखेंगी कि ये अच्छी है, ये सारे काम भी करती है, मुझे काम भी नहीं करने देती, मेरी चीज़ों का भी ख्याल रखती है। आप उनके खाने के टाइम उन्हें खाना दें, अगर मेडिसिन वगैरह लेती हैं उस टाइम पे आप उनको दें, तो वो नॉर्मल हो जाएंगी आपके साथ, वो ठीक हो जाएंगी। लेकिन अगर आपकी नंदें ऐसी हैं, आपको जीना हराम किया हुआ है, तो नंदों का ये होता है कि उनके साथ थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ज़ाहिर सी बात है अगर सास अच्छी है, नंदे उनके कान भरेंगी, वो फिर से ऑटोमेटिकली वैसी हो जाएंगी। तो आप उनको ऐसा मौका ही ना दें कि वो आपके घर में बोल सकें। इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको घर से ही निकाल दें, बस मेरे कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि उनको ऐसा घर में कोई मौका ही ना आए कि आपके घर में कोई लड़ाई हो, कोई तीसरा बंदा आए बात करे, इस तरह का कोई मौका ही ना आने दें। और जो घर की ससुराल वालों की बात होती है ना, वो मैं कहती हूँ कि अपने मायके में जाके ना करें, क्योंकि ज़्यादा मसले इस वजह से ही होते हैं कि फिर आपके घर वाले अगर आके बोलेंगे फिर और ज़्यादा मसले मसाइल पैदा होंगे, फिर और ज़्यादा बातें होंगी, झगड़े बढ़ेंगे, बड़ों के दिल बुरे हो जाएंगे आपस में, आपकी भी वो वैल्यू ही नहीं रहेगी ससुराल में। तो थोड़ा सा टाइम लगता है, इन सब चीज़ों को टाइम लगता है, लेकिन वक्त के साथ साथ सब कुछ सेट हो जाता है। लेकिन ये सब कुछ करने के बावजूद भी अगर नहीं बनती ना, तो फिर आप, जाहिर सी बात है आपका हक है, आप सेपरेट हो जाएं, आप अपने हस्बैंड से बात करें और आराम से तरीके से बात करें, उससे से भी बात ना करें, तो आप सेपरेट हो जाए। ये तो हर लड़की का हक होता है। जाहिर सी बात है आज भी आपने सेपरेट होना है, कल भी होना है, तो उससे बेहतर कल होने से बेहतर है आज ही हो जाए। जब सेपरेट इंसान हो जाता है ना तो फिर उसकी वैल्यू भी बढ़ जाती है और सब लोग जो है उसके साथ इज़्ज़त भी करते हैं और उसकी कदर भी होती है। लेकिन इन सब बातों का एक जवाब है मैं दूंगी, एक बात कहूँगी कि हर लड़की को ना, मैं कहती हूँ जितनी भी लड़कियाँ मुझे देख रही हैं जिनकी शादियाँ नहीं हुई, जिनकी हो चुकी हैं, वो भी
آپ کو فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ جب اب آپ کوئی کام کریں گی نا، آپ کا دھیان بھی اس طرف چلا جائے گا کہ میں نے جلدی سے گھر کا کام ختم کرنا ہے، اس کے بعد میرا یہ کام ہے، میں نے وہ ٹائم پہ کرنا ہے۔ ایک تو آپ کا مائنڈ تھوڑا سا چینج ہو جائے گا، مطلب ہر وقت یہ سوچیں لڑائیوں جھگڑوں سے تھوڑا سا اب ہٹ جائیں گی۔ اور دوسرا، اگر آپ کے پاس پیسہ ہے نا، سب آپ کی عزت کریں گے، سب آپ کی قدر کریں گے۔ لیکن اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، آپ دوسروں کی طرف دیکھ رہی ہیں نا، تو پھر ظاہر سی بات ہے، آپ خود سمجھدار ہیں، سب آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو اس لیے میں کہتی ہوں ہر لڑکی کو نہ کچھ کرنا چاہیے۔ اور آج کل تو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا کا دور چل رہا ہے، آپ کو اتنے ڈھیروں کام ہیں آپ کر سکتے ہیں گھر میں بیٹھ کے۔ آپ کے پاس موبائل ہے، انٹرنیٹ ہے، آپ کوئی آن لائن کام دیکھ لیں۔ اگر وہ نہیں ہے، آپ سلائی کر لیں، کڑھائی کر لیں، کچھ بھی کر لیں، پارلر کا کر لیں، گھر میں پارلر بنا لیا، مطلب کوئی بھی کام آپ کر سکتے ہیں۔ میری ہی مثال لے لیں، میں نے سلائی کا کام بھی کیا ہے، میں نے پارلر کا کام بھی کیا ہے، اور اب ماشاءاللہ آپ کے سامنے یوٹیوبر بھی ہوں، یوٹیوب بھی چلا رہی ہوں۔ تو اگر تھوڑا سا بھی ہوگا نا آپ کے پاس، تو سب آپ کی قدر کریں گے، سب عزت کریں گے۔ میری ایک بات یاد رکھیے گا، آج کل ہر بندہ پیسے کو سلام کرتا ہے۔ اگر کوئی بیوقوف سے بیوقوف انسان ہے نا، کچھ بھی نہیں پتہ، کسی کے ساتھ نہیں کرتا، منہ کسی کو نہیں لگاتا، لڑائیاں جھگڑے ہر کسی کے ساتھ کرتا ہے، لیکن اس کے پاس پیسہ ہے، سب اس کے ہوں گے۔ لیکن اگر آپ کے پاس وہ سب کچھ نہیں ہے نا، آپ کے پاس باقی بہت علم ہے، آپ سب کے ساتھ کرتے ہیں، پھر بھی آپ کے پاس کوئی نہیں آئے گا۔ اس کے پاس کیوں جائیں گے؟ کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، وہ کسی کو دے گا نہیں، لیکن سب اس کے پاس جائیں گے صرف اور صرف پیسے کے لیے۔ تو یہ بات ہوتی ہے، آپ کا کوئی نہ کوئی سورس آف انکم ہونا چاہیے۔ بے شک ہی منتھلی آپ تھوڑا بہت ہی ارن کر لیں، لیکن کچھ نہ کچھ کریں ضرور۔ آپ کے پاس پیسے ہوں گے، اپنے لیے بھی کچھ نہ کچھ لے لیں گی، اور ساتھ میں سسرال والوں کے لیے بھی تھوڑا بہت لے لیں گی، ان کو گفٹس وغیرہ دیں، تو اس سے بھی نا بہت ہی فرق پڑتا ہے، اور وہ آپ کے ساتھ کریں گے۔ تھوڑی سی بھی چیز آپ ایک دفعہ انہیں لے دیں نا، تو بہت خوش ہو جائیں گے۔ اس سے بھی یہی ہوتا ہے کہ ہاں ہمارا خیال رکھتی ہے، ہمارے ساتھ کرتی ہے، کماتی ہے، خود اپنے لیے بھی کرتی ہے، اور ساتھ میں ہمارے لیے بھی رکھتی ہے۔ اگر گھر میں کوئی فنکشن ہے، ایک ایک چیز سب کو لے دیں، اپنے لیے بھی لے لیں، ان کو بھی لے دیں، تو اس سے کوئی اتنا بڑا فرق آپ پہ نہیں پڑے گا، لیکن آپ کی جو لائف ہے نا وہ چینج ہو جائے گی۔ تو ایک دفعہ ٹرائی ضرور کیجیے گا، اور میری اس بات پہ ضرور عمل کیجیے گا کہ ہر لڑکی کو نہ کچھ کرنا چاہیے۔ بے شک گھر میں بیٹھ کے کریں، لیکن کریں ضرور۔ تو بس یہ تھوڑی سی باتیں تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، کیونکہ کافی زیادہ میرے پاس ڈی ایمز آتے ہیں کہ آپ کے سسرال والے اتنے اچھے ہیں، آپ ہمیں بتائیں۔ الحمدللہ میرے سسرال والے بہت اچھے ہیں، اب بھی یہ اچھے نہیں ہیں، شروع سے ہی اچھے ہیں، کیونکہ میرے ماموں کا گھر ہے، تو شادی کے بعد بھی مجھے نہیں اتنا فرق پڑا، شکر ہے اللہ پاک کا۔ تو ایک تو یہ ہے کہ کسی تیسرے بندے کو نا اپنی لائف میں انٹرفیئر کرنے مت دیں۔ جو تیسرا بندہ آتا ہے نا، آپ اگر تیسرا بندہ آپ کی لائف میں گھس چکا ہے نا، تو وہ آپ کی زندگی کو تباہ و برباد کر دے گا۔ تو کوشش کریں پہلے تو کہ اب تیسرا کوئی بھی بندہ آپ کی لائف میں نہ ہی آئے تو بہتر ہے، کیونکہ آپ اگر اپنے مسائل میں، ہر ولاگ میں یہی کہتی ہوں، اپنی بات اپنے تک رکھیں۔ اگر اپنی بات نہ کسی تیسرے کو بتا دیں گی نا، وہ ساتھ میں 3-4 اور لگا کے آپ کے گھر میں بتائے گا، تو اس سے بہت زیادہ مسئلے بن جاتے ہیں۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ جو آپ کے مسئلے مسائل ہیں جو بھی ہے، بس اپنے اللہ پہ چھوڑ دیں، دعا کریں، اور اپنے گھر والوں کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک کریں۔ اگر وہ آپ کے ساتھ اچھا نہیں کرے تو اس کا بدلہ مت لیں۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ اس نے ایسے کیا، میں بھی اس کے ساتھ ایسے کروں گا۔ اگر اس نے وہ کیا ہے نا، تو آپ اس کے ساتھ اس طرح سے نہ کریں، آپ اس سے اچھا کرنے کی کوشش کریں۔ دل نہیں بھی مانتا نا، پھر بھی تو اس سے نا لائف ایک دم سے انسان کی چینج ہو جاتی ہے۔ تو بس یہ باتیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ کرنی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے سوچا آپ میری روٹین بھی دیکھ لیں گے، ساتھ ساتھ اپنے کام بھی کرتی رہوں گی، اور آپ کے ساتھ بات وغیرہ بھی ہو جائے گی۔ تو یہ میں نے سارے یہ جو برتن ہیں واش کیے تھے، آپ نے دیکھا تھا، اب یہ سوکھ گئے ہیں، تو ان کے اندر جو مسالے وغیرہ ہیں وہ میں ڈال رہی ہوں۔ جب بھی سارے مسالے ختم ہو جاتے ہیں نا، تو ان کو واش کر کے ایک دفعہ، اگر 2-3 مسالے بھی ختم ہو گئے نا، تو پھر بھی سارے نکال کے ان کو واش کر کے اس کے اندر پھر سے ڈال دیتے ہیں۔ تو ابھی میں بس وہی کر رہی تھی، اور میں نے اپنے لاسٹ ولاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ جس کے کامنٹ زیادہ ہوا کریں گے نا، تو میں اس پہ ویڈیو بنایا کروں گی۔ تو پھر آپ لوگوں کی یہ سسرال والوں کے بارے میں بہت سے کوسچن تھے، تو میں نے سوچا چلیں اس پہ ویڈیو بنا لیتے ہیں۔
تو اب اس ویڈیو میں جو زیادہ کامنٹس آئیں گے تو انشاءاللہ اس پہ آئے گی. اور سب کہہ رہے تھے کہ اپنی نا ڈریسنگ وغیرہ دکھائیں, جو شادی کے کپڑے تھے. شادی کو تو کافی ٹائم ہو گیا ہے ماشاءاللہ, لیکن میں نے کپڑے وغیرہ نہیں شیئر کیے تھے, تو میں کوشش کروں گی انشاءاللہ وہ بھی نیکسٹ ویڈیو میں اس پہ بنا لوں. اور اس کے علاوہ آپ لوگ جو دیکھنا چاہتے ہیں تو بتائیے گا. اور اس کے ساتھ ہی اپنے ولاگ کو بھی اینڈ کرتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اور انسٹاگرام پہ فالو کرنا مت بھولیے گا, نام میں نے اوپر مینشن کیا ہوا ہے, تو آپ مجھے وہاں پہ پہلے فالو کر لیجیے گا. اس کے بعد آپ نے کوئی بات کرنی ہو تو کر دیجیے گا, میں آپ کو رپلائی دے دوں گی. اور بس اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.